हमारे साथ साबिक सफीर हुसैन हक्कानी साहब मौजूद हैं। हक्कानी साहब, सबसे पहले मैं आपसे चंद सवाल करना चाह रही हूँ कि कोई इसमें क्लैरिटी मजीद मिल जाए। मुझे बताइएगा कि आपकी अपनी जमात पीपल्स पार्टी ने आपसे लाताल्लुकी का इजहार कर दिया, दे डिसओन्ड यू। आपका रद्द अमल क्या है इस हवाले से? नहीं, मेरा ये ख्याल है कि देखे ना, मैं पाकिस्तान की अमली सियासत में तो हूँ नहीं। मैंने कौन सा वहाँ के कोई असम्बली का इलेक्शन लड़ना है। यहाँ आने के बाद से मैंने अपने आप को बतौर एक स्कॉलर के और एक तहकीक करने वाले के एस्टेब्लिश कर लिया है और वो काम मैं कर रहा हूँ। तो मेरे दोस्तों को अगर ये लगे कि मुझसे थोड़ा सा फासला करने में उनकी कोई मकामी सियासत बेहतर हो जाएगी तो मुझे उसमें कोई परेशानी नहीं है। उनके लिए मेरी नेक तमन्नाएं, मेरी दुआएं। और देखिए, 1993 और गद्दार करार देने में जमीन आसमान का फर्क है। मेरा ख्याल है कि मैंने अभी देखा ट्विटर के ऊपर कि वो गद्दार वाली बात के ऊपर कोई बैक ट्रैक कर लिया है कि शायद नहीं कहा था। लेकिन देखिए, मेहर पाकिस्तान में तो अब हमने कल्चर बना लिया है ना। ये 3 फैक्ट्रियां लगी हुई हैं, ये 2 फैक्ट्रियां एक ही बिल्डिंग के अंदर हैं। लोगों को काफिर कहने की और गद्दार कहने की, और उसके बराबर में फिर एक ड्राई क्लीनिंग फैक्ट्री भी है। तो वहां से निकल के आप उधर चले जाएं, लोग गद्दार बना दिए जाते हैं, फिर नहीं रहते। इससे परेशान होने की जरूरत नहीं है, लफ्ज़ ही है ना, कोई इतना बड़ा मसला नहीं। और पुराने दोस्तों में से अगर किसी ने गलती से कह दिया है तो मैं उसको नजरअंदाज करने वाला हूँ। भाई हैं, मेरी उनसे कोई लड़ाई नहीं है, उनकी मुझसे भी कोई लड़ाई नहीं होनी चाहिए। पता नहीं क्यों लोग परेशानी के आलम में हमारे यहाँ एकदम रिएक्ट करने लगते हैं। ना कोई नई बात कही गई है, कोई ऐसी बात कही नहीं गई जिसकी तरदीद करने की जरूरत हो। खामखा लोग तरदीद में पढ़ के परेशानी में हुसैन हक्कानी साहब फरमाइएगा कि अभी आबदा हुसैन साहब अभी हमारे साथ मौजूद हैं। वो कि एक जो रिस्पॉन्सिबल एम्बेसडर होता है उसको मालूम होता है कि गो कि उसके पास कंप्लीट पावर्स हैं टू इशू वीज़ाज एंड टू ग्रांट वीज़ाज, मगर वो फॉरेन ऑफिस को भी लूप में लेता है। आपने आई एम श्योर जो वीज़ाज जो अप्रूव कराए जरदारी साहब से पैगाम भेज के, आई एम श्योर उनकी इंटेलिजेंस वेटिंग हुई होगी, डिफेंस अटैचे मस्ट हैव बीन इन्वॉल्व्ड, इंटेलिजेंस एजेंसीज मस्ट हैव बीन इन्वॉल्व्ड, मगर बाय एंड लार्ज क्या आपने फॉरेन ऑफिस को बाईपास कर दिया? मेहर, पहली बात तो ये कि ये जो भी कहता है कि सफीर वीजा जारी करता है, वो ना उसने जिंदगी में शायद कभी वीजा लिया है, ना उसने कभी किसी को वीजा लेते देखा है। आप भी जब वीजा लेने जाते हैं किसी भी मुल्क का तो आप कितनी तस्वीरें जमा कराते हैं? अमूमन लोग कहते हैं कि 4 तस्वीरें दें, 5 तस्वीरें दें। वो क्यों दी जाती है? क्योंकि वो मुल्क को वापस भेजी जाती हैं ताकि वहाँ आपको ट्रैक किया जा सके। तो मैं तो कोई वीजे नहीं लगाता था, किसी वीजा पे आज तक मेरा दस्तखत नहीं होगा, किसी वीजा फॉर्म पर मेरा दस्तखत नहीं होगा। मसला यूं पैदा हुआ कि जब अमेरिकनों की पाकिस्तान में तादाद बढ़ाने की बात हुई, क्योंकि उन्होंने हमें बहुत बड़ा इमदादी पैकेज दिया था $7.5 अरब का, तो उसके नतीजे में जब उन्होंने लोग बढ़ाए तो हमारे यहाँ कुछ लोगों ने कहा कि नहीं इनको ना आने दो। कुछ लोगों का कहना था कि नहीं जी, अब जब हम इमदाद ले रहे हैं तो हमें लोग भी आने देंगे। अच्छा, अब वो अमेरिकन देखें, जासूस तो बुनियादी तौर पे ये बता के थोड़ी आता है कि मैं जासूस हूँ। आपके दरवाजे पे कभी किसी ने, पाकिस्तान में शायद ऐसा हो जाता हो कि घंटी बजा के बंदा के हाँ जी मैं हाजिर हूँ, मैं जासूस हूँ, ताड़ी जासूसी करना आया, लेकिन बाकी दुनिया में जो जासूस होते हैं वो बता के नहीं आते। तो जब ज्यादा तादाद में अमेरिकन आए तो उसमें यकीनन जासूस भी आ गए। तो मैंने भी यही लिखा है कि ऐसा हो गया, ये नहीं कहा कि किसी ने ऐसा जानबूझ के किया, नंबर 1। नंबर 2, वीजों का प्रोसेस वही रहा। फर्क सिर्फ इतना था कि जो अमेरिकी वीजे एकदम से रुक गए थे उनको क्लियर करने के लिए कहा गया कि भाई अगर कोई इशू पैदा होगा तो सफीर करेगा। तो मैंने उसका सिस्टम एक बनाया और उसमें हम अपने डिफेंस अटैची को, जो हमारे मिलिट्री अटैची थे, उनको भी शामिल किया। जब पाकिस्तानी मीडिया में शोरशरार शुरू हुआ, मैंने खामोशी से हर वीजा की फॉर्म की कॉपी रख ली। तो वो मैं जब भी किसी को जरूरत होगी कमीशन को दिखा दूंगा कि सारों के ऊपर हमारे मिलिट्री अटैची के भी दस्तखत हैं, सीआईए और पाकिस्तान की आईएसआई के बाकायदा सरकारी हक्कानी साहब, कता कलामी माफ, आप कह रहे हैं कि हर कोई ये बता के तो नहीं आता, मगर मेरी बात तो सुने। जो हमारा दौर था जिसमें जनरल मुशर्रफ साहब पाकिस्तान के फातह पाकिस्तान बने बैठे थे, उस जमाने में तो पाकिस्तान में अमेरिकी बेस मौजूद थी, उस पर अमेरिकी तैयारे आते थे, उसके ऊपर आने वाले हर आदमी का। और जैकबाबाद में तो माशाअल्लाह या शम्सी एयर बेस पर तो कोई इमिग्रेशन का हेडक्वार्टर नहीं था या कोई इमिग्रेशन ऑफिस नहीं था कि जहाँ वीजे चेक होते थे। तो तब तो बड़ी तादाद में अमेरिकन आ रहे थे। अयूब खान साहब के जमाने में पेशावर के अंदर बड़ा बेर बेस कायम थी, वहां पे भी अमेरिकी तैयारे धड़ाधड़ लैंड कर रहे थे। तो ये क्या एक कयामत आ गई है? क्योंकि असल शर्मिंदगी तो इस बात की है कि जो उस वक्त मसरूफ थे पीटीआई का झंडा चढ़वाने में हमारे इंटेलिजेंस के सरबराह, वो बेचारे नजर नहीं रख सके कि पाकिस्तान में उसामा बिन लादेन कहाँ है, और ये भी नजर नहीं रख सके कि अमेरिकनों ने उसको ढूंढ लिया है।
اور یہ بھی نظر نہیں رکھ سکے کہ امریکن اس کو ڈھونڈتے ڈھونڈتے وہاں آ کے انہوں نے آپریشن کر دیا. اس کو کور کرنے کے لیے یہ ساری قوالی ہر 2-4-6 مہینے یا 2-4 سال کے بعد ہو جاتی ہے. حسین حقانی کو فون ملاؤ جی پوچھو تم نے ویزے کیوں دے, میں نے کوئی ویزا نہیں دیا. سویلین کے حکم پہ دے, نہیں جی سویلینز نے مجھے اختیار دیا تھا قانون کے مطابق, جس اختیار کو میں نے اس قانون کے مطابق میں نے آپ کے کنیکٹ ہونے سے پہلے بھی یہ پوائنٹ ریز کیا کہ می بی دس از فردر embarrassing for the institution which so to say had already been caught with their pants down. So یہ میں نے بات کی, مگر سر بیونڈ میں جدھر آپ کا کردار ہے نا, میں یہ سمجھنا چاہ رہی ہوں جدھر آپ کہتے ہیں بتا کے تو نہیں آتے تھے کہ جاسوس ہیں, تو سر جب CIA آپریٹیوز نے آنا ہے ہمارے ملک میں تو وہ خیرات کے لیے تو نہیں آ رہے تھے, فلانتھروپک کاموں کے لیے تو نہیں آ رہے تھے. یہ آپ کا ریمنڈ ڈیوس بھی کیری لوگر بل کے گاپ کے اندر آیا تھا, کیا ہوا کس طرح پھر ISI کے اپروول سے ہی واپس باہر گیا. اٹ واز ویری ویری کمپلیکیٹڈ. مگر I am sure a man as intelligent as you, جتنے آپ ذہین ہیں, آپ انڈرسٹینڈ کر سک رہے ہوں گے کہ CIA آپریٹیوز کس مقصد سے پاکستان آنا چاہ رہے ہیں. دیکھیں پوائنٹ یہ ہے کہ جو CIA آپریٹیوز نوٹیفائی کر کے آئے ہیں پاکستان, وہ تو سارے کے سارے ISI کو نوٹیفائی کر کے آئے نا. مجھے فون کر کے تھوڑی کہتے تھے میں CIA کا آدمی ہوں, میں جا رہا ہوں کہ مجھے ویزا لگا دو. وہ ایک پروسیس سے ایک فارم آتا تھا, اس فارم کو CIA والے ہماری سویلین حکومت نے صرف یہ کہا کہ سفیر جو ہے وہ بھی اس کے اندر ایک کردار ادا کرے گا, اور وہ آج تک ایک ویزا کوئی نہیں دکھا سکا کہ یہ غیر قانونی طور پہ جاری ہوا. خام ہمارے وزیر اعظم صاحب کو پریشان کیا لوگوں نے, انہوں نے کہا کہ ایک ویزا غیر قانونی جاری ہو. وہ بالکل صحیح فرماتے ہیں یوسف رضا گیلانی صاحب, نہ کوئی ویزا غیر قانونی تھا, نہ کوئی ویزا آمدن اور جان بوجھ کے دیا گیا. اب مسئلہ یہ ہے کہ کسی کو تکلیف ہے پیناما گیٹ کی, کسی کو تکلیف ہے اس بات کی کہ پاکستان میں اسامہ بن لادن کے ساتھ جو ہوا اس سے ہمیں امبیرسمنٹ ہو گئی. تو یہ ویزوں کی کہانی اٹھائے رہتے ہیں. اسامہ بن لادن پاکستان میں, سنیے, اسامہ بن لادن پاکستان میں اس لیے نہیں ملا کہ ویزے کسی کو جاری ہو گئے تھے. اسامہ بن لادن پاکستان میں اس لیے ملا کہ وہ پاکستان میں موجود تھا. تو اس کی تحقیق کریں اور یہ باقی قوالیاں کرنی بند کریں, اور جو ہماری ہے امیگریشن کی یا سسٹم کی اگر کوئی خامی, اس کو دور کر لیں. اس میں اگر مجھ سے مشورہ کرنا ہوا کہ جب آپ سفیر تھے آپ نے کیا دیکھا, کیا خامی ہے, کیا خوبی ہے, وہ ڈھونڈی جائے. اسکیپ گوٹس بنانی بند کریں. نہ میں نے کسی کو جان بوجھ کے ویزا دیا کہ جا کے آپریشن کرو, میرا خیال ہے وقت کی قلت ہے. فائنل کوشچن حسین حقانی صاحب, آپ گئے تھے اس انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ کہ اگر آپ کی ضرورت پڑی واپس بلایا جائے گا, اگر ایک اور نئی کمیشن بنی اس ایشو پہ, اے آپ واپس آئیں گے, اور بی آخری سوال یہ سر کہ آپ نے اسینشلی اپنے آرٹیکل میں کہا کہ بھئی یہ ڈپلومیسی میں ہوتا ہے, یہ ہم کرتے ہیں, دس از آور ورک. مگر اگر آپ سے پوچھا جائے بہت سے لوگ No, that's not what I said. Meher, that's not what I said. And for somebody who knows as much English as you do, for you to say that that's what I said, no. آرٹیکل اس موضوع پر تھا کہ ڈپلومیسی میں جب دو ملک ایک دوسرے کے ساتھ بات کرتے ہیں تو ہر ملک کو کوئی فائدہ ہوتا ہے. اس پر تناظر یہ تھا کہ یہاں روس کے سفیر کے بارے میں بحث ہو رہی. اب اس میں نے مثال دی کہ مثال کے طور پر پاکستان کو $7.5 ارب کی سویلین امداد ملی. امریکہ نے اس سے کیا فائدہ اٹھایا؟ امریکہ نے یہ فائدہ اٹھایا کہ اس نے بن لادن ڈھونڈ لیا. یہ میں نے نہیں کہا کہ ہم نے ڈھونڈ کے دیا. میں سمجھ گئی ہوں آپ کی بات, میں بھی نہیں یہ کہہ رہی کہ آپ نے کہا آپ نے ڈھونڈ کے دیا, مگر اگر میرا سوال سمجھیں سر, آپ کے جو ناقدین ہیں نا وہ آپ پہ یہ الزام, جی میرا وقت کم ہے اسی میں آپ سے سوال ٹو دا پوائنٹ پوچھ لوں, آپ ٹو دا پوائنٹ مختصراً جواب دے دیں. آپ کے ناقدین کا یہ ماننا ہے کہ یو آر ناٹ جسٹ دا میسنجر, اس پوری ایکویژن میں ایک وائٹل پارٹ ہے ایک ایمبیسڈر. تو آپ نے بیسکلی فیسیلیٹیٹ کی وہ ریلیشن شپ, وہ انڈرسٹینڈنگ جس کے تھرو CIA آپریٹرز ادھر آئے اور اسامہ بن لادن ایونچولی کیپچر ہوا وداؤٹ دا نالج آف دا آرمی. No, that is again wrong. میں نے اپنے مضمون میں کہیں یہ نہیں کہا, نہ میں نے آج تک کبھی کہا ہے, نہ میں نے ایبٹ آباد کمیشن کے سامنے کہا کہ ہم نے فوج کو بلائنڈ سائڈ کیا یا جان بوجھ کے کسی نے فوج کو بلائنڈ سائڈ کیا. میں ایک واقعہ بیان کر رہا ہوں. میں نے مہر بخاری کا, اگر میں یہ کہوں کہ میں نے مہر بخاری کا تعارف کاشف وفاسی سے کرایا اور اس کے بعد ان دونوں کی دوستی ہو گئی اور اس کے بعد انہوں نے آپس میں شادی کر لی, تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ میں نے ان کی شادی کرائی. یہ سمپل سی بات ہے کہ میں نے یہ کہا کہ ہم نے تعلقات فیسیلیٹیٹ کیے, ان تعلقات کا فائدہ اٹھاتے ہوئے امریکنوں نے یہ آپریشن کر دیا. اس میں یہ بات کہاں سے آ گئی کہ ہم نے جان بوجھ, میں جان بوجھ کا تو ورڈ ہی نہیں یوز کری, نہ ناقدین کر رہے ہیں. نمبر 2, وہ کہہ رہے ہیں آپ نے وہ راستہ, وہ انوائرمنٹ مہیا کیا جس کے اندر یہ پاسبل ہوا. بٹ اوکے دیٹس انف. آپ نے اپنی جی سر آپ واپس آئیں گے اگر کمیشن بنی تو. یہ بھی لکھا ہے کہ میں نے اسی میں یہ بھی لکھا ہے کہ صاف طور پہ کہ اس آپریشن کے معاملے میں ہم کو بالکل اعتماد میں نہیں لیا گیا کسی پاکستانی کو, اور اس میں فوجی بھی شامل ہیں, سویلین بھی شامل ہیں.
رہ گیا معاملہ واپسی کا تو جناب والا پچھلی بار بھی میرے اوپر کمیشن بن چکا ہے, اس کی بہت بڑی رپورٹ آ چکی ہے, آج تک سپریم کورٹ نے اس کے اوپر کوئی اقدام بھی نہیں کیا. اور کمیشن میں انہوں نے یہ روایت قائم کی کہ جو آدمی ملک سے باہر بیٹھا ہے وہ ملک سے باہر بیٹھ کر کمیشن کو بیان دے سکتا ہے. جس کمیشن کو میرا بیان چاہیے مجھے لکھ کے بھیجیں, دیکھوں گا کہ اس کو میں ویڈیو لنک سے اسی طرح بیان دوں گا جس طرح میرے خلاف بیان لیا گیا تھا. اور اگر میرے ساتھ یہی کیا جاتا رہا جو ہر بار کیا جاتا ہے کہ تھوڑے دنوں کے بعد مجھے میڈیا ٹرائل پہ ڈالا جاتا ہے تو فون ہی بند کر دوں گا, چھوڑیں آپ اپنی دنیا میں رہیں, ہم اپنی دنیا میں رہیں. اللہ اللہ. بہت بہت شکریہ حسین حقانی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. آپ اپنی دنیا میں رہیں, ہم دنیا میں رہتے ہیں. اگر آپ نے مزید جو ہے ایک ماؤنٹن آؤٹ آف اے مول ہل بنانا ہے تو یہی ہوگا, یہ موقع تھا. حسین حقانی صاحب کا ویڈیو لنک دینے کو تیار ہیں اگر کمیشن بنتی ہے. دیٹس اٹ فار ناؤ. معذرت کرتی ہوں, ٹائم از اپ. I'll meet you all tomorrow. Good night. Allah Hafiz.